तहरीक इंसाफ का आगाज किया था तो उन्होंने सियासत के लिए काम नहीं किया था, बल्कि पाकिस्तान और हमारी आने वाली नस्लों के लिए एक उस पाकिस्तान का एक सोच और नजरिया पेश किया कि जिसके लिए पाकिस्तान को बनाया गया था। और नजरिया क्या था कि हम खुददार होंगे, हम खुद मुख्तार होंगे, हम हकीकी तौर पे आज़ाद होंगे, जिसके लिए कुर्बानी दी हमारे अजदाद ने। यहाँ पे कानून की बालादस्ती होगी, इस्लामी निज़ाम होगा और अपना जो आइन है हमारे मुल्क का, उसकी हम पासदारी करेंगे, जिस तरह के हम हल्फ लेते हैं उसका। इस मुल्क के ऊपर कई दहाइयों से जो मुसल्लत है मुख्तलिफ पार्टियां और ऊपर से हमारे इदारे, तो इन्होंने एक माफिया का एक रूप इख्तियार कर लिया है। ये एक ऐसी माफिया बन चुकी है जिन्होंने पूरे पाकिस्तान के सारे निजाम को जकड़ दिया है। और ये इन्होंने एक वतीरा बना लिया है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी सिस्टम जब बनेगा तो उसको बनाने में इनका हाथ होना चाहिए, उसको चलाने में इनका हाथ होना चाहिए। और किसी भी वक्त अगर इनके जो आका हैं जिनको ये जवाब दे हैं, तो वो आका जब भी इनको कोई हुक्म दे तो पाकिस्तान में कोई भी सियासी तब्दीली लाने के लिए, किसी को गिराना या हटाने के लिए भी डोरियां इनके हाथ में होनी चाहिए। अफसोस की बात यह है कि इन्होंने मार्शल लॉ लगाकर इस मुल्क में इतने तजर्बात किए कि इस मुल्क की सारी जमहूरियत का इन्होंने तख्ता निकाल दिया। उससे ये बात नहीं आए, इनके दिल नहीं भरे, इनके दिल नहीं भरे। उसके बाद इन्होंने एक सेमी मार्शल लॉ, एक ऐसा मार्शल लॉ जो कि कागजों में तो नहीं होता, नजर नहीं आता, लेकिन लगा हुआ होता है, उस पॉलिसी को इख्तियार कर लिया और आज तक उस पॉलिसी के ऊपर ही अमल पैरा है। और इनको कोई सोच नहीं है कि हमारे तजर्बात से पाकिस्तान को यहां पर और पाकिस्तान को दुनिया में कितना नुकसान हो रहा है। और मजे की बात यह है कि इनको अपनी किसी बात में शर्मिंदगी भी नहीं है, निदामत भी नहीं है। और उससे मजे की बात यह है कि इनसे कोई पूछने वाला भी नहीं है, कोई इनसे सवाल भी नहीं कर सकता। सवाल करो तो न ये आइन मानते हैं, न ये कानून मानते हैं, न ये अदालत मानते हैं। ये हर चीज के ऊपर काबिज होकर आपका मुंह बंद करते हैं, तशद्दुद करते हैं, जबर करते हैं, ब्लैकमेल करते हैं, हर हरबा ये सवाल करते हैं। लेकिन ये कब तक चलेगा? ये कब तक चलेगा? मैं यहां पर आपके सामने खड़ा हूं, मैं एक फौजी का बेटा हूं, मैं एक फौजी का भाई हूं, लेकिन मुझे अफसोस है आज की इस फौज के ऊपर कि फौज के कुछ मखसूस इदारे वो कर क्या रहे हैं। वो बॉर्डर पे खड़ा हुआ वो फौजी जो मेरी और आपकी जान और माल की हिफाजत कर रहा है, उसको बदनाम कर रहे हैं अपनी उस मदाखलत से, जो कि उसके हल्फ में है कि उसने सियासत में मदाखलत नहीं करनी। उस हल्फ से हटकर ये इदारे सियासत कर रहे हैं, मदाखलत कर रहे हैं, और उससे हमारे फौज का जो एक मयार है, हमारे फौज की जो इज्जत है, वो बार बार मजरूह हो रही है। उसके बावजूद भी आप सवाल करो तो आप सवाल नहीं कर सकते, आप बात करो तो आप बात नहीं कर सकते। तो अगर मैं वज़ीर आला होकर जवाबदेह हूं अवाम के टैक्स के पैसे के ऊपर, तो क्या कोई पाकिस्तान का ऐसा इदारा है जो जवाबदेह ना हो? हर कोई जवाबदेह है और हमें जवाबदेह रहना पड़ेगा। अगर हमने आगे बढ़ना है तो हमें इन तमाम इदारों को, तमाम निजाम को, तमाम हुकूमतों को, इस पूरे निजाम को जवाबदेह रखना है। यही हमारा आइन कहता है। लेकिन अगर हम इनको जवाबदेह नहीं ठहराएंगे तो 76,000 अरब के कर्जे में हम डूब चुके हैं। आज आगे हमारी मंजिल क्या है? मजीद कर्जों में डूबना, अपनी खुददारी को कुर्बान करना, खुद मुख्तारी को कुर्बान करना, अपनी आजादी को कुर्बान करना। तो अगर हमने यही सोच लिया है कि हमने गुलाम इब्ने गुलाम बनना है तो फिर तो ठीक है। और अगर हमने ये सोच लिया है कि हमारा लीडर इमरान खान आज जो इस वक्त बेगुनाह जेल में है, बेगुनाह कैद किया हुआ है, उसको कोई केस नहीं है उसके ऊपर, कोई केस ये चला ही नहीं रहे। जो केस ये चलाते हैं तो केस में कुछ होता नहीं है, तो केस चला ही नहीं रहे। तो अगर वो इस निजाम के ऊपर, निजाम को बेहतर करने के लिए हमारे बच्चों की जंग लड़ रहा है और हम उसका साथ दे रहे हैं, तो हमारे पे जबर क्यों हो रहा है?
یہ سوال ہم کریں گے کہ ہمارے ورکر پہ جبر کیوں ہو رہا ہے، وہ مانگ کیا رہا ہے؟ وہ تو اپنے آئین کے مطابق اپنے حقوق مانگ رہا ہے۔ ہاں، عمران خان نے اپنی قوم کو جگایا، ان کو شعور دیا۔ اگر قوم کو جگانا اور شعور دینا جرم ہے تو یہ جرم تو ہمیں کرنا پڑے گا۔ اگر یہ جرم ہم نہیں کریں گے تو اپنی نسلوں کو ہم تباہ کر دیں گے۔ میں یہاں پہ واضح طور پہ ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ اب ہمارا جو لائحہ عمل ہے وہ ہمارا اس وقت پاکستان کے حالات کے مطابق ہونا چاہیے۔ آج یہاں سے جانے کے بعد میں پورے پنجاب کو، پختونخوا کو، سندھ کو، بلوچستان کو، گلگت بلتستان کو اور آزاد کشمیر کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ آپ کے جیسے حالات ہیں اس وقت وہ آپ کو معلوم ہے، آپ بہتر سمجھتے ہیں، آپ کے لیڈران موجود ہیں، آپ خود موجود ہیں، اس کے مطابق بیٹھیں، مشاورت کریں اور اس کے بعد ان حالات کے مطابق ایک رائے عمل بنا کر پارٹی کو پیش کریں۔ اور پارٹی سے میری یہ درخواست ہے کہ اس رائے عمل کو ایک عملی ریئلسٹک رائے عمل سمجھ کر اس کو ان کے مطابق کر کے ان کو موقع دیں کہ جو وہ کہہ رہے ہیں، جو وہ سمجھ رہے ہیں اور انہوں نے لیڈ کرنا ہے تو ان کو موقع دیں۔ کسی پہ اپنا فیصلہ مسلط نہ کریں، ڈائنامکس کو دیکھ کے جتنا جو کر سکتا ہے، جس طریقے سے کر سکتا ہے اور جیسے کر سکتا ہے اس کو یہ لبرٹی دینی پڑے گی۔ اگر آپ پختونخوا سے کمپیئر کریں گے پنجاب کو تو یہ زیادتی ہے، یا کسی بھی اور صوبے کو اس صوبے سے کمپیئر کریں گے جہاں پہ حکومت ہے، یہ زیادتی ہے۔ اور کبھی بھی مسلط شدہ فیصلے رزلٹ نہیں نکالتے۔ رزلٹ تب نکلتا ہے کہ جو اسٹیک ہولڈر ہے، جو جس سے وہ کام کر کے دکھانا ہے، اس کی مشاورت اور اس نے جو کیلکولیشن کی ہوئی ہے اس کے مطابق چلا جائے۔ تو آج ہمارا یہاں سے ایک تو یہ ایک پیغام ہے کہ تمام جلد سے جلد بیٹھ کر اپنے اپنے ایریاز کو، اور اس میں بھی آپ کے مختلف ریجنز ہیں، اور ریجن کے حالات بھی مختلف ہیں، کلچر مختلف ہے، پھر ضلع ہیں، ضلع کے حالات بھی مختلف ہیں، اس کے مطابق لائحہ عمل بنائیں اور جلد سے جلد پارٹی کے سامنے پیش کریں۔ دوسری بات، 5 اگست تک ہم نے اس کو پیک پہ کیسے لے کے جانا ہے؟ اگر ہم نے صرف پیک پہ باتوں میں لے کے جانا ہے تو پھر تو سمجھو کہ پیک پہ ہماری پارٹی ہے اس وقت۔ اس سے زیادہ ایک پارٹی کی پیک کیا ہوگی کہ عمران خان کی آج 93% پاپولیرٹی ہے پاکستان کی عوام میں، اور اوورسیز پاکستانی میں اس سے بھی زیادہ ہے۔ پیک پہ تو ہم ہیں، لیکن ہماری پیک ہم سے چھینی گئی ہے، ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے، اور آج ہم پہ مسلط ہیں ادارے اور حکومتیں ان کی بٹھائی ہوئی۔ اب جب تک ہم ہر گلی، ہر محلے، ہر شہر، ہر قصبے، ہر ضلع کے اندر اپنی تحریک کو متحرک کر کے عوام کے ساتھ مل کے اس کو یکجا کر کے پورے پاکستان میں ایک آواز ہو کے نہیں اٹھائیں گے، تب تک اس نظام پہ کوئی پریشر نہیں آنے والا۔ آپ نے اس کو گلی گلی، محلے محلے میں اس کو اجاگر کر کے، کیونکہ یہ جنگ عوام کی ہے، یہ جہاد جو عمران خان لڑ رہا ہے یہ عوام کے لیے، ہمارے بچوں کے لیے ہے، اس عوام کو اٹھانا ہے آپ نے۔ اور جب یہ عوام پورے پاکستان میں انشاءاللہ 5 اگست تک آپ کی محنت سے، آپ کے کوشش سے جب یک آواز ہوگی تو پھر جب عوام کی آواز اٹھتی ہے تو اس کو روکنا ناممکن ہے، لیکن یک آواز ہو، یک زبان ہو کر، یک جان ہو کر، اس کے بعد 5 اگست کے دن پھر جو ہمارا جو بھی ایونٹ ہوگا وہ بتائے گا کہ ہم نے کتنی محنت کی، ہم نے وہ اپنی پیک، ہماری وہ اکثریت، وہ عمران خان کی مقبولیت، اس کو کس طرح طریقے سے ابھارا، اجاگر کیا۔ یہ ہمارا مشن ہے، پہلے بھی ہم نے کوشش کی۔ میں سلام پیش کرتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے سارے کارکنوں کو، تمام لیڈرشپ کو، اپنی خواتین کو، اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو، اپنے نوجوانوں کو، بچوں کو، بزرگوں کو، کہ آپ لوگوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی، کیونکہ جو ظلم، بربریت، جبر سیاسی طور پہ آپ کے ساتھ ہوا ہے، دنیا کی تاریخ میں کسی سیاسی دور میں یا کسی سیاسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہوا۔ لیکن کوشش انسان کرتا ہے، اس کا صلہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔
اب کوشش کو مضبوط زیادہ کرنا ہے، مضبوط کر کے اس کو بڑھانا ہے، اور انشاءاللہ جو 5 کا عمل اس کو مضبوط کر کے ہم بنائیں گے تو وہ پورے پاکستان سے جب ایک آواز اٹھے گی تو اس سے انشاءاللہ صرف پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا میں ایک پیغام جائے گا۔ اس کے علاوہ میں بار بار ایک بات کرتا ہوں اور مجھے بہت سے لوگ اس کے اوپر روکتے ہیں کہ آپ یہ کر رہے ہو، آپ غلط کر رہے ہو، آپ نہ کرو۔ کوئی میرے پہ تنقید کرتا ہے کہ آپ اشتعال پھیلا رہے ہو۔ اور بھائی میرے 14 ورکر شہید ہوئے ہیں، میرے 77 بندوں کو میں نے خود اپنے ہاتھ سے ان کا علاج کرایا ہے جن کو سیدھی گولیاں ماری گئی ہیں، میرے ورکر کے گھروں کو توڑا گیا ہے، ان کی چادر چار دیواری عزتوں کو بحال کیا گیا ہے۔ اگر میں اچھا بن کے مار ہی کھاتا رہوں تو بھائی جان، مارے کھانے والی قومیں انقلاب نہیں لاتی۔ جب آپ مار کھانے کے عادی ہو کے مار ہی کھاتے رہو گے تو کبھی انقلاب نہیں آئے گا۔ آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ اگر یہ ریاست نہیں سمجھتی اس بات کو تو ہمیں ریاست کو سمجھانا پڑے گا کہ ہمیں جواب دینے کا حق ہمارے مذہب اسلام نے دیا ہے، ہمیں جواب دینے کا حق ہمارے اس آئین نے دیا ہے۔ اور اگر اپنے آئینی حق اور بحیثیت مسلمان جو کلمے کی بنیاد پہ، لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ ملک بنا ہے پاکستان، جس میں ہمارے اباء کی قربانیاں ہیں، اگر اس کے اوپر ہم بات کریں اور اس کو کہا جائے کہ ہم شدت پسند بن رہے ہیں، ہم سچ بات کر رہے ہیں، اور تم کیا کر رہے ہو؟ کہ تم نے جو حرکات کی ہے، کیا تم اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے ان کو فیس کر سکتے ہو؟ خدا کی قسم ان میں سے ایک شخص بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کے اپنی حرکات کی وجہ سے ان کا سامنا نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ کا کیا سامنا کریں گے؟ یہ میں واضح طور پہ پیغام دے رہا ہوں، واضح طور پہ ہمیں عمران خان نے ہمیشہ پرامن رہنے کے لیے کہا ہے، ہم آج بھی پرامن ہیں۔ آج ہم آئے ہیں، پرامن طریقے سے آئے ہیں، آج ہم یہاں بیٹھے ہیں، اپنی مشاورت کر رہے ہیں۔ کیا کوئی مجھے پورے لاہور میں بتا دے یہ کتنے ضلع ہم گھوم کے آئے ہیں، کیا ہم نے کسی سی چیز کو بھی نقصان پہنچایا؟ تو پھر اس کے بعد جب پرامن طریقے سے ہم نکلتے ہیں تو آپ ہم پہ حملہ آور کیوں ہوتے ہیں؟ ابھی تحریک کے لیے، پروٹیسٹ کے لیے جو میرا آئینی حق ہے، ہم کال دیتے ہیں، آپ ہمارے ورکروں کے گھر جا کے توڑ دیتے ہیں، پہلے سے گرفتار کر دیتے ہیں۔ مجھے بتائیں کس قانون میں لکھا ہوا ہے کہ جرم کیا نہیں اسے پہلے آپ سزا دینا شروع کر دیں؟ ایک بندہ مجرم ہی نہیں ہے، اسے جرم کیا ہی نہیں ہے، آپ پہلے سے اس کو حملہ آور ہو جاتے ہیں، تو ایسا نہیں چلے گا، ایسا نہیں چلے گا۔ کسی کو اچھا لگتا ہے یا برا لگتا ہے؟ بھائی جان، اب میں تو جواب دوں گا، کوئی دے گا نہیں دے گا، میں تو دوں گا۔ میں تو اپنے سینے پیش نہیں کر سکتا کہ گولی ماری جاؤ کہ میری لاشیں گرائی جاؤ، نہ، میں ماروں گا۔ میں صاف کہہ رہا ہوں، میری پارٹی میں بہت سے لوگ میری بات پہ نہیں ٹھہرتے، میرے ساتھ نہ ٹھہرے۔ یہ میری ذاتی ایک سوچ ہے کہ مجھے اپنے مذہب نے یہ نہیں کہا کہ خودکشی کرو، خودکشی حرام ہے۔ میں ایک ایسے بندے کو جو ناجائز مجھے مارے گا تو میں سمجھتا ہوں خودکشی ہے، میں خودکشی نہیں کروں گا، میں لڑوں گا۔ آئی ول فائٹ۔ عمران خان نے کہا تھا آئی ول فائٹ، میں اپنے حق کے لیے لڑوں گا، میں جواب دوں گا۔ مجھے گولی مارو گے تو تیار رہنا اس بات پہ کہ گولی تمہیں بھی لگ سکتی ہے۔ تمہیں کوئی قانون اختیار نہیں دے رہا مجھے گولی مارنے کا، تمہیں کسی قانون میں اختیار نہیں ہے کہ تم مجھے گولی مارو۔ اگر تمہیں اختیار ہے گولی مارنے کا ناجائز، تو پھر ناجائز کرو گے تو پھر ناجائز ہوگی، پھر ناجائز برداشت کرنی پڑے گی۔ یہ تمہاری دھمکیاں کہ ہم حکومت گرا دیں گے، ہم یہ کر لیں گے، اور جاؤ مڑا اپنا کام کرو، گرا دو گے۔ پہلے کون سی تم نے بنا کے دی ہے؟ خود اپنے زور بازو پہ بنائی ہے پہلے بھی۔ یہ حکومتیں جتنی بھی آج سیٹیں بچی ہوئی ہیں زور بازو پہ ہیں، جہاں پہ زور بازو استعمال نہیں کیا وہاں تو مینڈیٹ چوری کر لیا تم نے۔ وہ پاکستانیوں سمجھو اس بات کو، اگر آپ زور بازو استعمال نہیں کرو گے، جس طرح پہلے تمہارا مینڈیٹ چوری ہوا، اب تمہاری عزت بھی گئی، تمہارا وقار بھی گیا، تمہارے حقوق بھی گئے۔ تو ہمیں اس کے لیے ایک جامع عمل بنانا ہے۔ میں یہاں پر
तमाम इदारों को भी और इन हुकूमतों को भी ये कहता हूं कि अपना वतीरा ठीक कर लो। ये गलत तरीका है, ये जो आप कर रहे हैं आप गलत कर रहे हैं, ये आप गलत रिवायात पैदा कर रहे हैं, अपने बच्चों के लिए कर रहे हैं, हमारे बच्चों के लिए कर रहे हैं। इससे बाज आ जाएं, क्योंकि मकाफात अमल हमें बताया गया है, इस्लाम में बताया गया है। इस मकाफात अमल में हम तो बर्दाश्त कर गए हैं, शायद तुम्हारे वाले मम्मी डैडी बर्दाश्त ना कर लें। फिर ये याद रखो, हम तो बर्दाश्त कर गए, फिर ये मम्मी डैडी शायद बर्दाश्त ना कर सके। जो तुमने बड़े हमारा पैसा लूट के नाजों से पाले हुए हैं ना, ये बर्दाश्त नहीं कर लेंगे। हमने तो किया है, तुमने हमारे ऊपर ठीक ठाक जबर किया है, तशद्दुद किया है, कईयों से बर्दाश्त नहीं हुआ। लेकिन आज जो ये लोग खड़े हैं इमरान खान के साथ, इन्होंने साबित किया है कि इन्होंने बर्दाश्त किया है। तो बर्दाश्त का इम्तिहान मत लो। आओ, इमरान खान कहता है कि मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूं। एक वो शख्स जिसकी बीवी को तुमने जेल में डाला हुआ है, तुम इतने नीच हो गए हो, इतने कमजोर हो गए हो, वो आज भी कहता है कि पाकिस्तान के लिए मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूं, अपनी जात के लिए नहीं, पाकिस्तान के लिए। बैठो बैठो, बात करो, दलाइल के साथ बात करो, मेरी गलती साबित करो। खुदा की कसम मैं सजा के लिए तैयार हूं। आप मेरे पे साबित कर लो कि मैंने कोई साजिश की है किसी इदारे के खिलाफ, बिल्कुल मैं सजा का हकदार हूं। जो सजा दोगे मैं लूंगा। मैंने पहले अपने मफरूरी के टाइम भी, आपको याद होगा, मैंने एक वीडियो बनाई, जब मैं मफरूर था वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने हाथ में कुरान पाक पढ़ के ये गवाही की थी, मैंने अपनी कब्र में जाना है, मैंने इमरान खान की कब्र में नहीं जाना। मैंने हाथ में कुरान पाक का हल्फ लेके गवाही की थी कि मुझे आज तक इमरान खान ने नहीं कहा कि तुम किसी फौजी तस्लीमात पे हमला करो या फौज के खिलाफ कोई कार्रवाई करो या पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ कुछ करो। इससे बड़ी बात नहीं है। बस मैंने हल्फ दे दिया, मैं तुम्हारे प्यो का नौकर नहीं हूं कि तुम मेरे पे बार बार दावे करोगे और मैं तुम्हें जस्टिफिकेशन दूंगा। जमड़ास बलकार कवा ये जलमाऊ को बस दर्द वशवा उमावेला करा बस। उस आप भी मुझे हल्फ दो कि आप ठीक हो। यही कुरान फिर तुम पहले उठाओ और तुम कहो कि तुमने जो किया है ठीक किया है, क्या तुमने जो FIR काटी है ठीक काटी है। और पहले तुम ही हल्फ दे लो, तुम भी जस्टिफिकेशन दे दो, फिर आगे बढ़ेंगे। इसलिए जब कौम के मामलात हल करने होते हैं तो सीने बड़े करने पड़ते हैं, दिल बड़े करने पड़ते हैं, और कौम का सोचना पड़ता है, मुल्क का सोचना पड़ता है, जो हमारा लीडर इमरान खान सोच रहा है। मैं आपसे गुजारिश करता हूं, मेरी गुजारिश को कमजोरी मत समझो। मैंने साबित किया है कि मैं लड़ भी सकता हूं और मुकाबला भी कर सकता हूं। फिर भी मैं गुजारिश कर रहा हूं कि बैठो, मसले को हल करो। ये पाकिस्तान नीचे जा रहा है, हमारी आने वाली नस्लें नीचे जा रही हैं, हमारी खुददारी अनस्टेक है, हमारे इदारे बदनाम हो रहे हैं, चंद अफराद की वजह से हो रहे होंगे। इनको हमने ठीक करना है, हम उसके लिए आज भी हाजिर हैं। आखिरी बात ये करूंगा तहरीक इंसाफ के लोगों को, आप चूंकि सारे यहाँ पे इमरान खान के लीडर हैं जो बैठे हुए हैं, क्योंकि इमरान खान ने सेलेक्ट किया था कि ये लीड करेंगे मेरे लोगों को, मेरे वोटर्स को, मेरे सपोर्टर्स को। आप पे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। फिर आपके बाद जो इमरान खान के फॉलोअर्स हैं, सपोर्टर्स हैं, उनकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। मैं सिर्फ आपसे एक दरख्वास्त करता हूं आज इस मौके के ऊपर, तहरीक का जो एक नया मरहला शुरू हो रहा है, उसी कामयाबी के लिए मैं आपसे एक दरख्वास्त करता हूं, खुदा के लिए मुत्तहिद हो जाओ, खुदा के लिए मुत्तहिद हो जाओ। तुम मुत्तहिद नहीं होगे, तुम्हारा दुश्मन मजबूत होगा। तुम्हारा दुश्मन इसी एजेंडे पे काम कर रहा है कि तुम्हें कमजोर करे, तुम्हें डिवाइड करे। जिस तरह वो पहले एक मशहूर है ना कि इफ यू कांट बीट देम जॉइन देम, फिर था इफ यू कांट बीट देम डिवाइड देम। अब चूंकि सोशल मीडिया का जमाना है, अब चल रहा है इफ यू कांट बीट देम कंफ्यूज देम। आपको एक कंफ्यूज कर रहे हैं, आपका मकसद एक, नजरिया एक, पार्टी एक, लीडर एक, तो आपस में तफरका किस बात का है? कौन आप में डाल रहा है? जो भी तफरका डाल रहा है वो आप में से नहीं है। याद रखो, वो आप में से नहीं है। उसको पहचानो, आइडेंटिफाई करो, आइडेंटिफाई करो और आगे बढ़ो। ये मैं तमाम तहरीक इंसाफ के फॉलोअर से कह रहा हूं।
لیڈرشپ سے بھی, ورکر سے بھی, ووٹر سے بھی اور سپورٹر سے بھی. کسی سے نہیں بنتی آپ کی, ویری گڈ, نہ بنے. عمران خان باہر آ جائے گا, فیصلہ کر لے گا, جو آگے آنا ہے اس نے آگے آنا ہے, جسے نہیں آنا کسی کے پاؤں کھینچ کے نہیں آنا, یاد رکھو. اپنی مثال دے کے ختم کرتا ہوں بات, تحریک انصاف کے لوگوں کے لیے اپنی مثال دے کے, پرائی مثال دے نہیں, اپنی مثال دیتا ہوں آپ کو, آگے بڑھنے کے لیے اپنی مثال دوں گا. میرے دادے کا بھائی 1943 میں وزیر اعلیٰ تھا. پختونخوا نے قائد اعظم کی مسلم لیگ میں 43 میں بھی حکومت بنا دی تھی اپنی. اس کا پہلا وزیر اعلیٰ میرے دادے کا بھائی تھا, سردار اورنگزیب خان. اس کے بعد چوتھی پشت میں ایک باپ کی اولاد ہے. پھر 70 میں وہ وزیر اعلیٰ بنا. ہمارا سیاسی اختلاف ہے ان سے, لیکن ایک باپ کی اولاد سے وہ وزیر اعلیٰ بنا. اس کے بعد میں ایک باپ کی اولاد سے میں صوبے کا تیسرا وزیر اعلیٰ ہوں. لیکن سن لو تحریک انصاف والو, جب میں نے تحریک انصاف جوائن کی, اس پارٹی میں 2007 سے لے کر جب تک پارٹی الیکشن نہیں ہوا تھا, مجھے کوئی عہدہ نہیں ملا اس بات پر کہ میرا باپ کون تھا, میرا دادا کون تھا, میں کتنا سیاسی طور پہ مضبوط ہوں, میں کتنا مالی طور پہ مضبوط ہوں. کوئی عہدہ نہیں تھا. عمران خان نے موقع دیا, 5 سال بعد میں نے الیکشن لڑا اور میں الیکشن لڑ کے ریجن کا پریزیڈنٹ بنا. یہ تحریک انصاف ہے. یہ مثال اس لیے دے رہا ہوں کہ آگے بڑھنے کا بتا رہا ہوں آپ کو اپنی مثال سے. پھر 13 میں الیکشن ہوا, عمران خان نے مجھے صوبائی وزیر بنایا. پھر 18 میں الیکشن ہوا, عمران خان نے مجھے وفاقی وزیر بنایا. پھر 2024 میں الیکشن ہوا, عمران خان نے مجھے وزیر اعلیٰ بنایا. کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ کسی کے پاؤں کھینچ کر آگے بڑھے گا, خدا کی قسم ساری زندگی آگے نہیں بڑھ سکتا. یہ میں آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں. آگے بڑھنے کے لیے پہلی چیز ہے نیت. نیت ٹھیک ہوگی, تمہارا خدا تمہاری مدد کرے گا. نیت ٹھیک ہوگی, تمہارا لیڈر تمہیں لاکھوں میں پہچان لے گا. اب علی احمد نے بات کی ہے ابھی پہلے اس جلسے کی جو ہوا ہے وہاں پہ لاہور میں اس جلسے میں کافلا لے کے آیا تھا. میں صبح سویرے پہنچ گیا تھا. سب سے پہلے آگے مجھے یاد میں بیٹھ گیا کرسی پہ. جب 4:30 5 6 بجے عوام کا سمندر آنا شروع ہوا, یقین کرو کہ میرا سینہ جا کے کنٹینر سے لگ گیا ایسے. تو پیچھے عوام کا پریشر آ رہا تھا. میں نے پولیس والے کو ریکویسٹ کی, میں نے کہا بھائی مجھے نکلنے دے یہاں سے, اللہ اس کا بھلا کرے جو بھی تھا. مجھے ایسے نکالا, مجھے سانس آیا. میں نیچے تھا. میں نے کتنے جلسے نیچے گزارے, فیصل جاوید کو پتا ہے کھڑا ہوا ہے یہاں پر. میں نے آج تک اسٹیج پہ چڑھنے کی لڑائی نہیں کی. میں نے آج تک خان صاحب کو نہیں بولا فیصل جاوید گواہ ہے کہ خان صاحب مجھے تقریر کر رہے ہیں اسٹیج پہ, یہ گواہ ہے, آج تک میں نے نہیں کی. ایک وقت آیا کہ میں اسٹیج پہ بھی آ گیا, اور ایک وقت آیا کہ عمران خان مجھے بلا کر کہتا تھا کہ علی امین تقریر کرو. اس دن میں نے اسمبلی میں وہ شعر بھی سنایا ہے, آپ کو پھر سنا دیتا ہوں. وہ بھی کہہ رہا تھا کہ وہ والا شعر ضرور پڑھنا. اس سے یاد بھی لیتا ہوں, میں نے آپ کا ٹائم ضرور لیا ہے, لیکن آج کی جو یہ نشست ہے اس کا جو اصل مقصد ہے اس کے اوپر ان باتوں کے بعد پارٹی کی جو عمل ہوگی, آپ وہ ڈیسیژن میکرز ہیں, فیصلہ ساز ہیں, آپ نے اس کو آگے لے کے چلنا ہے. اور عمران خان کہتے تھے 90 دن. آپ کو یاد ہوگا عمران خان جب بھی کسی بات کے بارے میں کہتے تھے کہ 90 دن میں ہم نے یہ کرنا ہے, اور فیصلہ کر لو کہ فیصلہ کو 90 دن ہے, وہی بس. ان 90 دن کے اندر اب ہم نے سسٹم کے ساتھ جو بھی کرنا ہے, جیسی تحریک بھی چلانی ہے, جو بھی کرنا ہے ہم نے کرنا ہے. بس 90 سے 91 والا دن, یا تو پھر ہم یہ کام چھوڑ دیں اور یا پھر اپنی منزل حاصل کر لیں. ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرو کہ یہ ٹھیک ہے. سارے اس بات کی تائید کرتے ہو, ہماری کوشش جلد سے جلد ہے. لیکن عمران خان کے وہ 90 دن آج تک ہم نے ڈکلیئر نہیں کیے تھے, آج ہم ڈکلیئر کرتے ہیں کہ سن لو فیصلہ کرنے والوں, سن لو جابرو, سن لو ریاست کے ٹھیکیداروں, کہ آج سے 90 دن شروع ہو گئے ہیں. اور 90 دن کے بعد 91 دن یا تو ہم نہیں یا پھر تم نہیں. بہت ہو گیا ہے, بہت ہو گیا ہے. اور وہ شعر سناتا ہوں جو خان صاحب مجھے کہتے تھے سنانے کے لیے. وہ شعر تھا کہ کون کہتا ہے کہ موت آئی تو مر جاؤں گا, کون کہتا ہے کہ موت آئی تو مر جاؤں گا, میں تو دریا ہوں سمندر میں اتر جاؤں گا. کون کہتا ہے کہ موت آئی تو مر جاؤں گا, میں تو دریا ہوں سمندر میں اتر جاؤں گا.
जिंदगी शम्मा की मानन जलाता हूँ, जिंदगी शम्मा की मानन जलाता हूँ, बुझ तो जाऊंगा मगर सुबह भी कर जाऊंगा। आप ही वो लोग हैं जो इस मुल्क की सुबह करोगे, आप ही वो लोग हैं जिसे इमरान खान को उम्मीद है, आप ही वो लोग हैं जिनसे इस पूरी कौम को उम्मीद है, आप ही वो लोग हैं जिनसे पूरे ओवरसीज को उम्मीद है। अब या तो उम्मीदें पूरे उतर जाएं और या फिर ये काम छोड़े घर चले जाएं। और भी बहुत है गम जमाने में, फिर छोड़ दें इस काम को। मेरे ख्याल में अब बस है, क्योंकि इसके बाद गुलाम इब्ने गुलाम अली जिंदगी से बेहतर है कि आजाद हो जाएं। या तो कोई काम करो मत, जब करते हो तो तोड़ पहुंचाओ उसको बस। तो सुन लो, सब तायीद करते हो तो फिर सारे हाथ उठा के बताओ कि आज से 90 दिन का आगाज हो गया है, या हम सियासत छोड़ेंगे और या इमरान खान को रिहा करवाएंगे। तायीद है? नारा तकबीर, नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी। पाकिस्तान, इमरान खान, इमरान तेरे जानिसार, इमरान तेरे जानिसार। और एक नारा जिंदाबाद का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी लीडरशिप, सारे